محبت کا سہارا سہرا دل کا ارمان دل کا ارمان محبت کا سہارا سہرا پیاری دلہن کو مبارک ہو خدا کی اور رحمت رسول کی کلیاں جو کھل گئی تیرے سہرے کے پھول کی بسی ہے رحمت پروردگار سہرے میں بسی ہے رحمت پروردگار سہرے میں در نبی سے ہے آئی بہار سہرے میں در نبی سے ہے کرم ہے سیدی سرکار غوث اعظم کا ہے فیض مولا علی جلوہ بار سہرے میں شکر خدا دیکھو آج ماں اور باپ خلوص ان کا بھی ہے بے شمار سہرے میں اللہ کا کرم ہے عنایت رسول کی اور شادی ہمارے گھر میں ہے سنت رسول کی مبارک گھڑی آ گئی
خوشی کے آنسو ہیں یہ آنسو سے آنسو نہیں ہے خوشی کے آنسو ہیں کہ ماں باپ کو اللہ نے یہ دین دکھایا ہے آپ لوگ یہاں کھڑے ہو جائیں ماں بھی آ جائے ماں باپ کو اللہ نے خوشی کا دین دکھایا ہے کیا کہنا ہے جیتے جی ان کے اولاد کے سر پہ سیرا بنا ہے اور یہ دین اللہ نے دکھایا ہے کیا کہنا ہے توجہ دلہن کی ممی میں جن کا نام لوں گا وہ سیرے کا حق دیں گے سب سے پہلے ماں کا حق تو ماں کا نام آیا ہے سب سے پہلے ماں دعائیں دے رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ بیٹی کے گھر شادی آباد رکھے کیا کہنا ہے غوثی امی بھی سیرے کا حق ممی کی جانب سے آیا ہے ممی دعائیں دے رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ بیٹی کا گھر شادی آباد رکھے کیا کہنا ہے غوثی امی بھی اس گھر میں
اللہ کا خزانہ لگتا ہے اس گھر میں اب دونوں بھائی سیرے کا حق دیں گے ہزار ہزار روپے سیرے کا حق آپ لوگ دیں گے اور اپنی بہن کے سر پہ ہاتھ رکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ بہنہ کا گھر شاد و آباد رکھے آمین کیا کہنا ہے اس گھر میں اللہ کا خزانہ لگتا ہے معصوم کہہ رہی ہے اپنے بھائیوں کو دیکھتے ہوئے کہ میری یہ قسمت کتنی خاص ہے کہ میری یہ قسمت کتنی خاص ہے میرے دونوں بھائی میرے پاس ہیں چاند سے مکھڑے پہ گھر شاد و آباد رکھے بہن کا گھر شاد و آباد رکھے اور تمام رشتہ دار جو آئے ہیں سب دعائیں تھے ہماری بہن کیا کہنا ہے ہلدی مہندی کی خوشبو سے گھر مہکایا ہے اب جو ہے ماں باپ کے بعد بھائی کے بعد دلہن کے امین ماموں کہاں ہے اور ممانی جہاں بھی ہو وہ بھی سیرے کا حق لا کے دے امین مامو اچھا وہ گئے وہ بھی دعائیں دے رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہے کہ اللہ تعالیٰ دونوں دونوں کو گھر شاد و آباد رکھے واہم مامو اور ممانی سارا ہے ہاں وہ بھی دعائیں دے رہے آ جائے ہاں ممانی سارا واہم مامو کہا بھائی کوئی چاندی میں خوش ہے کوئی سونے میں اور ممانی چھپ کے بیٹھی ہے کونے میں ممانی وہ بھی آ جائے اور سیرے کا حق دے سارا ممانی کیا کہنا ہے سارا ممانی کیا کہہ رہی ہے مامو دادی اور سارا ممانی واحد مامو کیا کہہ رہے ہیں توجہ ہلدی مہندی کی خوشبو سے بھر بھر سیرے کا حق دو یہ دونوں مامو اور ممانی آئے ہیں کیا کہہ رہے ہیں یہ کہہ رہے ہیں ہلدی یہ دعائیں کہہ رہے ہیں اور کیا کہہ رہے ہیں ہلدی مہندی کی خوشبو سے گھر مہکایا ہے اور معصوم کے چہرے پہ کیسا نور
مامو کو دیکھو سب لوگ دیکھو مامو کو آہا مامانی کو دیکھو ارے ان کے آگے ان کے آگے بولو کیا بولو کیا ان کے آگے چاند پرانا لگتا ہے بچی دلہن بنی ہے اور خوشی کے ماحول میں وہ بھی شامل ہوئے ہیں تو کیا کہنا ہے ارے ان کے آگے چاند پرانا لگتا ہے دکانداری بالکل چالو ہو جائے سب چالو ہو ارے آئے مبارکباد دینے باراتی خوشیاں ہوئے ڈوبا گھرانا لگتا ہے واہی صاحب نے جو مامو ہے انہوں نے سیرے کا حق دیے ہیں یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے آپ نے سیرے کا حق دیا ہے اور آپ اس حق سے زیادہ دعاؤں کی ضرورت ہے کہ اللہ تعالیٰ بچی کا گھر شاد و آباد رکھے تو بہت بہت شکریہ اب آگے بڑھتے ہیں ان کے بعد جو ہے عمر انکل کا ہے عمر انکل اور سعیدہ انٹی کیا کہنا ہے کیا کہنا ہے ارے ان کا آنا کتنا سہانا لگتا ہے ان کا آنا کتنا سہانا لگتا ہے میں نام بھول گیا تھا اس کے لیے معافی چاہتا ہوں
भाभी जरीना जरीना भाभी हां वो भी दुआएं दे रही है अल्लाह ताला दूल्हा दुल्हन का घर शादो आबाद रखे आप भाई भी आ जाए हां अमीर भाई हां देखिए भाई और भाभी ये भी रिश्ता बड़ा अनमोल रिश्ता होता है क्या कहना है भाभी का रिश्ता भी बड़ा अनमोल होता है मैं तवज्जो चाहता हूं क्या कहना है अरे मैं तेरी बाहों के झूले में अली बाबू انسان برابر ہونا چاہیے بھائی نے دیا ہے بھابی بھی دے رہی ہے اور بھابی دعائیں دے رہی ہے بھابی کا پیار بھی بڑا انمول ہوتا ہے اور وہ دعائیں دے رہی ہے کہ اللہ تعالی دلہ دلہن کا گھر شاد و آباد رکھے اے دیکھیے ارے مار کے دو ہاں اس سرے کا حق ہوتا ہے خوشی سے بھابی بھی دعائیں دے رہی ہے بھائی بھی دعائیں دے رہے کہ اللہ تعالی فاروق اور معصوم کا گھر شاد و آباد رکھے کیا کہنا ہے آپ یقین کریں یہ جو سیرا پڑھ رہا ہوں نا میرا یوٹیوب پہ دیکھو مجھے لاکھوں روپے ملا ہے سیرے میں خالی لیکن یہ اللہ کا کرم ہے لیکن آج اگر آپ ایک روپیہ بھی دیتے ہو وار کے تو یہ ہمارے لیے ایک کروڑ کے برابر ہے صحیح ہے نا یہ آپ پیار میں دے رہے ہو اس میں پیار چھپا ہے ایک روپے کی کوئی اہمیت نہیں لیکن اس میں پیار چھپا ہے تو یہ بڑی بات ہے کیا کہنا ہے میں جن کا نام لوں گا وہ سامنے آ جائے کرزن بہنے ہاں کرزن بہنے آشنا زوفا اور سب پیسے لے کے آئے تو اچھا رہے گا تھوڑا ہماری بھی دکانداری چلتی رہے گی پیسے لے کے آئے ہاں دعائیں دے رہے ہیں تو پیسے دے کے بالکل یہ کرزن بہنے ہاں کیا کہنا ہے جتنے نام لوں گا سب بہنیں آئیں گی کیا کہنا ہے ارے بہنا کے ارما کی کلیاں آج کھل گئی آشنا زوفا بہن زینب زینب کا ہے میں سب دیکھو ویڈیو میں سب آ رہا ہے ایمانداری سے دینا سر دیکھا جس کا نام لے رہا ہوں اور فیضا بہن کا ہے فیضا بہن ہاں دیکھو چھپ کے کونے میں بیٹھے ہیں فیضا بہن بھی آ جاؤ نکت بہن نکت شہزین شہزین عالیہ تزمین اور سونی جس کا نام میرا ہوں ارے بہنا کے ارما کی کلیا آج کھل گئی دس بیس روز کام نہیں چلے گا اس کے چار بچے ہیں خیال کرو سونی بہنا کے ارما کی کلیا آج کھل گئی بالکل محنت کر لوں گا بہنوں کے ارما کی کلیاں آج کھل گئی ادھر دیکھو فاروق اور معصوم کی جوڑی اور
بڑے بھائی آفات اور بابی ماہی وہ بھی آ جائے آفات بھائی اور ان کے ساتھ ماہی بھی آئے کھائے کیا کہنا ہے آپ نے شعر سنا اور پیسے بھی نکال لو شیرے کا حق بھی نکال لو او بابی شیرے کا حق بھی نکال لو ایک تاریخ کو شادی ہے وہاں پہ اچھا اچھا کھانے کو ملے گا آئے گی لیکن جو جن کے دل میں چاہتے وہ بیٹھے ہیں کہ نہیں ہم کو ہلدی مہندی میں بھی جانا ہے فنکشن میں بھی جانا ہے شادی میں تو شامل ہو گئے تو یہ محبت ظاہر ہوتی ہے ورنہ آدمی سوچتا رہے یار ٹائم نہیں چلو اپنی شادی میں جائیں گے تو یہ جو جتنے یہاں بیٹھے ہیں نا ان سب پہ بھاری ہے کیونکہ یہ پیار لے کے اپنے دل میں آئے ہیں صحیح ہے نا کیا کہنا ہے پیار ساحل ساحل بھائی آ جائے سب ان جی کے نام لوں گا اسماعیل بھائیوں کو بھی خوشی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ دن دکھایا ہے اسماعیل فیضان الفیض اظہار مظہر ابراہیم مدنی اظہار عامر واحد نفیل بھائی اور ریحان بھائی کہاں ہیں ریحان بھائی ہاں ماشاء اللہ جس بہن کے اتنے بھائی ہو اسے کیا فکر ہے ہاں بھائی کہاں ہیں اور بھائی کہاں ہیں سب سب آ جائے ہاں دس روپئے سے کام نہیں چلے گا بھائی بالکل اما ابا بیٹھے ہیں سب سے لے لو ادھار لے لو نہیں تو پھر بچے نے لایا جی پہ اور نہیں کہا آری آج
यारी भाई हां वो सबसे छोटे भाई है हां आदम आदम सब भाई आ जाओ आदम भाई और समीरा समीरा भाभी भी सही में अभी आ जाए कहां है समीरा भाभी हां समीना भाभी ये देखिए भाई इतने सारे सारे माशाल्लाह आए हैं हां क्या कहना है पहले शेर सुने हां ओ भाई 10 मिनट काम नहीं चलेगा ले लो घर आंगन खुशियों से सारा जग मगाया है ساحل بھائی وہ بھی شیرے کا حق دے رہے ہیں اور اسماعیل بھائی کا ہے ہاں اسماعیل بھائی فیضان بھائی فیضان بھائی ہے اور الفیض مظہر ابراہیم مدنی اذہان امیر واحد اور نفیل کیا کہنا ہے جاتا ہوں جو جاتا ہوں تشریف